बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लिम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली आमीन या रब्बल आलमीन। नाज़रीन व सामीन, आप देख रहे हैं मुफ्ती ऑनलाइन और मैं हूँ मुफ्ती सखावत मुनीर नईमी। आज जनाब 14वें रोज़े की तैयारी सभी अहबाब कर रहे होंगे। यकीनन रमज़ानुल मुबारक की ये बाबरकत सातें हम सब के लिए गनीमत है और इनके अंदर ख़ास तौर पे जो वज़ाइफ किए जाएं ये बहुत ज़्यादा फ़ज़ाइल के हामिल हैं। इसलिए आपकी खिदमत में फ़ज़ाइल लेकर और वज़ाइफ लेकर हाज़िर हुए हैं। 14वें रोज़े के हवाले से ये फ़ज़ाइल और ये वज़ाइफ याद रखें जनाब के नमाज फ़ज्र के बाद आपने सूरह तौबा की आखिरी 2 आयत इनको 11 मरतबा पढ़ना है। इससे पहले भी हम 1-2 प्रोग्राम्स के अंदर इनका तज़किरा कर चुके हैं। मज़ीद समाअत कीजिए। सूरह तौबा की आखिरी 2 आयत कौन सी हैं? लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम बिलमुमिनीना रऊफ़ुर रहीम फ़इन तवल्लौ फ़कुल हस्बियल्लाह ला इलाहा इल्ला हु अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम। ये आयात हैं जनाब, इनको 11 मरतबा आपने पढ़ना है और अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ। जो नमाज ज़ोहर आपने अदा करनी है और नमाज ज़ोहर के बाद सूरह फातिहा को आपने 7 मरतबा पढ़ना है अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ। नमाज असर अदा करें। नमाज असर के बाद दुआए करब और परेशानी यानी इनके इज़ाला के हवाले से जो दुआ मनकूल है इसको आपने पढ़ना है और 25 मरतबा पढ़ना है अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ। नमाज मगरिब की अदायगी करें। ये बात भी समाअत कर लें कि दुआए करब और परेशानी कौन सी है। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम के हवाले से जो दुआ है, ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, इस आयत को पढ़ना है अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ नमाज असर के बाद 25 मरतबा। नमाज मगरिब अदा करें, 5वां कलमा पढ़ें जनाब 11 मरतबा अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ। जब नमाज इशा की अदायगी करें तो 20 रकत आपने नवाफिल अदा करनी है। तरावी के अलावा हैं 20 रकत आपने नवाफिल अदा करने हैं और ये नफल बतौर शुक्राना और 11 मरतबा सूरह इखलास भी पढ़नी है। 20 रकात जब आप अदा करेंगे इसमें आप कोई सी भी सूरतें पढ़ सकते हैं, लेकिन इसके बाद साथ ही आपने 11 मरतबा सूरह इखलास अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ पढ़नी। इसके बहुत सारे आपको फ़ज़ाइल मिलेंगे, बहुत सारी फ़जीलतें जिनका ताल्लुक़ दुनिया के साथ और आखिरत का सवाब तो यकीनी है। यकीन से मुराद ये है कभी उम्मीद है अल्लाह ताला की बारगाह में। याद रखें कि जो नफली इबादत है ना, असल सवाब का तरत्तुब इसी पर होता है। बाज़ लोगों के दिलों में ये ख़याल एक शैतान की तरफ से वसवसा होता है कि हमने फ़र्ज़ इबादत जो थी उसको अदा कर लिया, अब हमें क्या ज़रूरत है इबादत करने की। याद रखें कि जो फ़र्ज़ है वो तो अदा करना ही है, अज़ाब से बचने के लिए उसको करना ही है। नहीं करेंगे तो गुनाह होगा, लेकिन जो असल सवाब का तरत्तुब है ना, वो नवाफिल की अदायगी पर होता है। जब फ़र्ज़ को मुकम्मल कर लिया, आपने नमाज पढ़ ली, उसके बाद जो एक्स्ट्रा इबादत आप करेंगे, ये मसला भी याद रखें कि जिस बंदे के ज़िम्मा क़ज़ा नमाजें हों उसको चाहिए कि सबसे पहले क़ज़ा नमाज़ों की अदायगी करे और उसके बाद फिर नवाफिल की जानिब तवज्जो करे। वरना फिर याद रखें कि मिसाल ऐसी है कि एक बंदे ने किसी का कर्ज़ देना हो, बिला तमसील मिसाल मसला समझाने के लिए किसी का कर्ज़ देना हो और वो जनाब उसको तहाइफ़ देता जाए, लेकिन जो कर्ज़ है उसकी अदायगी नहीं करेगा तो उसने क्या कमाल किया। इसलिए साथ साथ अपनी जो ज़िम्मा नमाजें हैं, क़ज़ा जिनको कहा जाता है, उनकी अदायगी करें और उसके बाद ये 20 रकात नफल बतौर शुक्राना इनको अदा करें। याद रखें कि अल्लाह ताला ने हमें बहुत सारी नेमतें ऐसी अता फरमाई होती हैं कि जिनकी जानिब बाज़ दफ़ा हमारी तवज्जो ही नहीं जाती। हम छोटी छोटी परेशानियों को सामने रख के गिला शिकवा कर रहे होते हैं और परेशान होते हैं कि हमारे पास फ़लाँ नेमत नहीं है। अल्लाह ताला ने हमें इंसान बना दिया, क्या ये कम नेमत है? और फिर इंसान बनाने के बाद हमें मुसलमानों के घरों में पैदा फरमा दिया, क्या ये कम नेमत है? वो आपने सुना होगा कि क्या ये कम है भला, क्या ये कम है कि मेरे खुदा ने मुझे अपने महबूब का उम्मती कर दिया। इस करम का करूं शुक्र कैसे अदा,
جو کرم مجھ پہ میرے نبی کر دیا، میں سجاتا تھا سرکار کی محفلیں، مجھ کو ہر غم سے رب نے بری کر دیا۔ تو بہت ساری ایسی نعمتیں ہوتی ہیں کہ جن کا شکر ادا ہم زبان سے نہیں کر پاتے، تو ان تمام چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے شکرانے کے طور پر یہ 20 رکعت نوافل ادا کرنا یہ بہت مجرب عمل ہے، اور بہت ساری اس کی وجہ سے فضیلتیں، بہت ساری پریشانیاں دور ہو جاتی ہیں، فضیلتیں ملتی ہیں۔ اسی طرح جو آپ نے 5واں کلمہ یہ سماعت کیا نماز مغرب کے بعد، یاد رکھیں کہ ہم میں سے ہر بندہ خطا کار ہے، بہت ساری خطائیں ہوتی رہتی ہیں، بہت سارے ایسے گناہ ہوتے ہیں جن کو ہم جانتے ہی نہیں کہ یہ گناہ ہیں۔ بعض دفعہ کسی کی دل آزاری ہو جاتی ہے، بعض دفعہ کسی کا حق مارا جاتا ہے، بعض دفعہ بد نظری ہو جاتی ہے، روزہ ہم رکھتے ہیں، اس کے اندر بہت ساری ایسی خرابیاں آ جاتی ہیں کہ جن کو ہم خرابیاں سمجھتے ہی نہیں۔ مثلا لغو کلام ہو جاتا ہے، فضول باتیں ہو جاتی ہیں۔ ان تمام چیزوں کو مد نظر رکھیں کہ یہ گناہ پر مبنی ہے، اور ان سے توبہ استغفار کرنا لازم ہے۔ اور ظاہر ہے کہ بعض دفعہ ہم کسی چیز کو گناہ نہیں سمجھ رہے ہوتے، تو جب ہم 5واں کلمہ اس کا ورد کرتے ہیں تو یقیناً ہم اس کے اندر اپنے تمام گناہوں کے حوالے سے تائب ہو رہے ہوتے ہیں، استغفار کر رہے ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں رجوع کر رہے ہوتے ہیں۔ دعائے کرب و پریشانی اس کے حوالے سے جو آپ نے سماعت کی عصر کی نماز کے بعد، یاد رکھیں کہ یہ وہ دعا ہے کہ جو حضرت یونس علیہ السلام نے مچھلی کے پیٹ کے اندر اس کا ورد کیا، اللہ تعالیٰ نے اتنی بڑی ایک آزمائش سے نجات عطا فرما دی۔ روایتوں میں آتا ہے کہ اگر حضرت یونس علیہ السلام وہاں پر ان تسبیحات کا ورد نہ کرتے تو مچھلی کے پیٹ سے نہ نکالے جاتے۔ اب اس سے آپ اندازہ کر لیں کہ جو ایسی دعائیں منقول ہیں انبیاء نے جن کو کیا، تو اگر ان کو اللہ تعالیٰ نے یہ فضیلتیں عطا فرمائیں تو ان کے توسل سے ہمیں بھی یہ فضیلتیں مل سکتی ہیں۔ اس کو آیت کریمہ بھی کہتے ہیں، اور بعض لوگ اس کو 1.25 لاکھ مرتبہ پڑھتے ہیں اپنے کسی بھی مقصد کو سامنے رکھتے ہوئے۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اس کا ورد کرنا بہت مجرب ہے۔ یہ بات یاد رکھیں، کوئی بھی پریشانی ہو، بلکہ جب آپ دعا مانگیں نا تو دعا کے اندر ان تسبیحات کو شامل رکھیں کہ ان کی برکت کی وجہ سے دعائیں قبول ہو جاتی ہیں، اور اس کے اندر اللہ تعالیٰ کی تسبیح ہے، تحلیل ہے، اسی طرح کلمہ کا ورد ہے، اور ساتھ بندہ اپنی عاجزی کا اظہار کر رہا ہے کہ میں ہی حد سے بڑھنے والا ہوں۔ یاد رکھیں کہ ظلم کی نسبت انبیاء کی طرف کرنا یہ کوئی مناسب بات نہیں ہوتی۔ انبیاء معصوم عن الخطا ہوتے ہیں۔ اگر یہ ترجمہ کریں تو آپ نے یہ کرنا ہے حضرت یونس علیہ السلام کے حوالے سے کہ میں ہی حد سے بڑھنے والا ہوں۔ اگر اپنی طرف منسوب کریں تو پھر اس کی ظلم کا لفظ جو ہے اپنی طرف منسوب کرنا یہ جائز ہے۔ سورہ فاتحہ آپ نے سماعت کی اس حوالے سے بالکل واضح بات ہے، یہ وہ سورت مبارکہ ہے جس کے اندر شفا ہے، جس کے اندر دعا ہے، جس کو وافیہ بھی کہا جاتا ہے، جس کو شافیہ بھی کہا جاتا ہے، متعدد نام ہے، سب المثانی بھی ان کو کہا گیا ہے۔ اور یہ جو 7 آیات ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کو ٹھہر ٹھہر کے پڑھا کرتے۔ جب آپ نماز کے اندر بھی پڑھیں نا تو کوشش کیا کریں ان کو ملا کے نہ پڑھیں، بلکہ ہر آیت کو علیحدہ علیحدہ پڑھیں۔ یہ مسئلہ بھی آپ کے پیش نظر ہونا چاہیے کہ جب آپ نماز ادا کرتے ہیں، بلکہ ہم سب جب نماز ادا کرتے ہیں تو اس صورت مبارکہ کے اندر ہر آیت علیحدہ سے واجب ہے۔ اللہ نہ کرے کسی سے کوئی غلطی ہو نماز کے اندر، سورہ فاتحہ کے حوالے سے اگر ایک آیت بھی چھوٹ گئی تو یاد رکھیں ہر آیت علیحدہ سے واجب ہے۔ اس کو پڑھنا آپ نے ایسے ہے، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ اسی طرح اس کو آپ نے پڑھنا ہے، ٹھہر ٹھہر کے پڑھیں۔ قرآن پڑھنا ہی ٹھہر ٹھہر کے چاہیے۔ یہ جو سپیڈ کے ساتھ اور دوڑ لگی ہوتی ہے نا کہ ہم نے رمضان المبارک میں اتنے قرآن مجید فرقان حمید ان کی تکمیل کر لی، کوئی مناسب بات نہیں ہے۔ قرآن اتنا پڑھیں جتنا آپ آسانی سے پڑھ سکتے ہیں۔ فَقْرَؤُوا مَا تَيَسَّرَ مِنَ الْقُرْآنِ، یہ قرآن کا حکم ہے۔ اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں دعا ہے کہ خالق کائنات ہم سب کے کاروبار میں، عمر میں، رزق میں برکتیں عطا فرمائے، اور رمضان المبارک کے صحیح معنوں میں فیوز و برکات ہم سب پر جاری و ساری فرمائے۔ انشاءاللہ العزیز اگلے پروگرام کے اندر حاضر ہوں گے جناب نئے وظائف لے کر۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔